جو اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بندہ بن جاتا ہے تو رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اس کے ساتھ جو زیادتی کرے گا وہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی. حدیث قدسی ہے من عاد علی ولیاً فقد عزمته بالحرب, فرمایا جس نے میرے دوست کے ساتھ دشمنی کی فرمایا میں رب ہو کر اس کے خلاف اعلان جنگ کر رہا ہوں. ہم دوست تو بنے یار, آؤ آج میں آپ کو ایک دوست کا واقعہ سناؤں. بارش کا موسم تھا اور بارش میں آپ کو پتہ کیچڑ وغیرہ ہو جاتا ہے. ایک اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ, یوں سمجھو رب تعالیٰ کا فرما بردار بندہ, سادہ سا لباس پہنا ہوا ہے, فقیرانہ لباس ہے اور جوتا بھی ایسا کہ وہ جب چلتے ہیں تو جوتے کے ساتھ کیچڑ لگتا ہے تو ادھر ادھر اس کی چھینٹیں پڑ رہی ہیں. وہ اپنی لو میں جا رہے ہیں, رب تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے اپنے دھیان جا رہے ہیں. اتفاق کی بات ہے اس کے قریب سے ایک بازاری عورت اور اس کا یار, وہ بھی اپنے دھیان سے جا رہے تھے, بابا جی کے پاؤں سے کیچڑ اچھلا, یعنی یوں سمجھو کہ کوئی کیچڑ تھا اس میں ان کا پاؤں پڑا تو چھینٹے اڑے. وہ جو بازاری عورت تھی نا کنجری, اس کے کپڑوں کا پر چھینٹے پڑ گئے. اب اس کا جو یار تھا نا اس کو بڑا غصہ آیا, اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اس نے بابا جی کے منہ پر ایک زور سے تھپڑ مار دیا. اور یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے, ان کے ساتھ کوئی زیادتی کرے تو وہ پھر بھی دعائیں ہی دیتے ہیں. انہوں نے آگے سے کہا جاؤ بیٹا اللہ تیرا بھلا کرے. کیا کرے؟ سلام اس ذات پر جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. یہ اللہ کے ولی, ان میں حلم بڑا ہوتا ہے, ان کے ساتھ کوئی زیادتی بھی کرے تو یہ انتقامی کاروائی نہیں لیتے, برداشت کرتے ہیں. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, حضور داتا گنج بخش رحمت اللہ تعالی علیہ ایک کشتی میں سفر کر رہے ہیں اور کشتی بڑی کشتی تھی جس میں سواریاں اور بھی بیٹھی ہوئی تھی. تو نوجوان لڑکے تھے, آپ نے ٹنڈ کروائی ہوئی تھی. نوجوان لڑکوں کو شرارت سوجی, ان کو کیا پتہ یہ کس مقام کے ہیں. انہوں نے خربوزے کھا رہے تھے تو چھلکے جو تھا نا آپ کے سر پر مارنے شروع کر دی. خربوزے کھا کر اور چھلکے جو ہے نا وہ آپ کے سر پر مارتے جائیں. اور یہ شرارتی بچے جو ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے, ایک مارتا ہے پھر دوسرا مارتا ہے پھر شار آوازیں کستے ہیں. فرماتے ہاتف غیبی سے ندا آئی کہ اگر تم چاہو تو ان بچوں سب کو غرق کر دے. یہ ہے دوست کی بات کہ دوست پر زیادتی ہو رہی ہے, آواز آتی ہے اگر تم چاہو تو ان سب کو غرق کر دے. تو اللہ کے ولیوں کی شان پر قربان جائیے یار. عرض کرتے ہیں مالک مولا بے شک تو ان کو غرق کرنے پر قادر ہے, لیکن کیا تو ان کو نگاہ نہیں دے سکتا کہ یہ مجھے پہچان ہی لے میں کون ہوں. فرماتے ہیں رب تعالیٰ نے ان کو جب نگاہ عطا کی, انہوں نے جب داتا حضور کا روحانی طور پر مقام دیکھا, سارے آ کر قدموں میں گر کر چیخے مار کے رونے لگ پڑے. آپ نے اٹھا کر سینے سے لگایا, سب کو ولی کامل بنا دیا. یہ ہے حلم, یہ بردباری. تو جب انہوں نے اس کنجری کے یار کو غصہ آیا, اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ ایک تھپڑ زور سے مار دیا بابا جی کو.
बाबा जी आगे से कहते हैं बेटा जा तेरा अल्लाह भला करे। क्या करे? अल्लाह तेरा भला करे। और शिन्न कहा आप अपने ध्यान जा रहे हैं, वो अपने ध्यान चले गए। अभी बाबा जी थोड़ी दूरी पहुंचे थे, वही बाजारी औरत, वही कंजरी रोती हुई चीखती हुई वापस आई। कहने लगी बाबा जी आपने ये क्या जुल्म कर दिया? पूछा क्या हुआ है? कहने लगे जिसने आपको थप्पड़ मारा वो मेरे साथ सीढ़ियां चढ़ रहा था, आखिरी सीढ़ी से पांव फिसला, नीचे आया, उसका मन का ही टूट गया, वो तो मर गया। फरमाया मैंने तो ये कहा था कि अल्लाह तेरा भला करे। कहने की फिर हुआ क्या, ऐसा हुआ क्यों? फरमाने लगे बात असल में ये है, मेरे पांव से कीचड़ लगा, तेरे कपड़ों पर लगा, तेरे यार को गुस्सा आया, उसने मुझे थप्पड़ मारा, मेरे यार को गुस्सा आया, उसने मन का ही तोड़ दिया। ये तो यारों की लड़ाई थी। ये है मन आद अली वलीयन, जो अल्लाह के दोस्त के साथ दुश्मनी करता है, अल्लाह ताला उसके खिलाफ ऐलान जंग कर रहा है। और अल्लाह ताला से जंग में कोई जीत सकता है? यार खुदाई का दावा करने वाला, पूरी जमीन पर हुकूमत करने वाला, फौजों का मालिक, रब ताला के एक लंगड़े मच्छर का मुकाबला नहीं कर सकता।